अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुराब खताब से मुखातिब है। नाज़रीन, एक बड़ा पुराना मोटरसाइकिल है, यामाहा मोटरसाइकिल, उसे यामा मोटरसाइकिल भी पाकिस्तान के अंदर कहते हैं। अच्छा, उस मोटरसाइकिल को आप जब लात मारते हैं तो वो धुआं मारता है, खौफनाक किस्म का धुआं, और जहां जहां से भी जाता है वो धुआं मारते हुए यामा मोटरसाइकिल जा रहा होता है। यकीन मानो उस मोटरसाइकिल को गंडापुर साहब ने पीछे छोड़ दिया और गंडापुर साहब पॉलिटिकल धुआं मारने में पहले नंबर पर आ गए और बड़ी मेहनत करके गंडापुर साहब ने ये सारी पोजीशन ली है। पाकिस्तानी सियासी तारीख में बड़े कम सियासी लीडर्स हैं जो कि बुज़दिल होते हैं, जो डर जाते हैं, जो बहुत बड़ी बड़ी पॉलिटिकल मूवमेंट्स या अवामी तहरीकों को जिन्होंने नुकसान पहुंचाया। गंडापुर साहब वहां पर भी पहली पोजीशन या पहले नंबर पर मौजूद है। इमरान खान को इतना नुकसान पाकिस्तानी निजाम नहीं दे सका, पाकिस्तान की गवर्नमेंट नहीं दे सकी। मरियम नवाज जो इमरान खान का बिल्कुल ये दुश्मन है, बदतरीन सियासी दुश्मन है, बहुत सारे हवालों से दुश्मनी है इमरान खान के साथ, ये इमरान खान को नुकसान नहीं पहुंचा सके जितना नुकसान अली अमीन गंडापुर साहब ने पॉलिटिकली इमरान खान की तहरीकों को, इमरान खान का जो अवाम के अंदर जड़े हैं, जो फुटप्रिंट है अवाम के अंदर, जितना नुकसान अली अमीन गंडापुर साहब ने इमरान खान साहब को पहुंचाया है। खान क्या बातचीत कर रहा था, उन खान की बहनें क्या बातचीत कर रही थी, और गंडापुर साहब ने कहां पर जाकर क्या धुआं मारा है, क्या बातचीत की है। एक बड़ी अजीब मुबहम किस्म की, एक वेग किस्म की, एक बुज़दिलाना किस्म की पॉलिटिकल स्टेटमेंट देकर गंडापुर साहब अपना खेड़ा छुड़वाकर साइड पर हो गई, आपके सामने रखते हैं। लेकिन नाज़रीन, आज मुझे बहुत ज्यादा दुख हुआ है। मुझे इस चाचा के ऊपर दुख हुआ। इस चाचा का मुझे नाम नहीं पता, मैंने सिर्फ कल इनकी वीडियो देखी थी। माफ कीजिएगा, बिजली बार बार आ रही है, जा रही है, यही सारे मसाइल है। अच्छा, इन चाचा के बारे में इतनी इतलात नहीं है, कौन है, कहां से आए हैं, लेकिन इनकी एक वीडियो वायरल होती है जहां पर पानी कम से कम छाती छाती तक था। ये इनका मोटरसाइकिल फंसा हुआ है, इन्होंने वो बरसाती ऊपर पहनी हुई है, सिर्फ इनका मुंह उस बरसाती के अंदर से बाहर था। कोई पता नहीं, घर में बीमारी थी, बिजली के बिल्स नहीं थे, रोजगार नहीं था, खाने को कुछ नहीं था, बच्चे स्कूल से निकाल दिए गए थे, या क्या हालात बने हुए थे। लेकिन इन चाचा ने मुखातिब करते हुए पंजाब की सीएम मरियम साहबा के बारे में बड़े नाज़िबा अल्फाज इस्तेमाल किए, लेकिन गुस्से में थे। और उसके बाद इन्होंने पाकिस्तान की इंपैक्टफुल ताकतवर तरीन शख्सियत, पाकिस्तान के मिलिट्री चीफ जनाब फील्ड मार्शल साहब के हवाले से, आसिम मुनीर साहब के हवाले से भी इंतहाई नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल किए। लेकिन वो नामुनासिब अल्फाज ये कहकर इस्तेमाल किए कि जनाब आप इन्हें लेकर आए हैं और मेरी जिंदगी बर्बाद हो गई है। और उसके बाद इसने कहा कि ये वीडियो आपने चलानी है, यानी ये बिल्कुल अक गया था, थक गया था, एग्जॉस्ट हो गया था, खत्म हो गया था, ये बंदा बिल्कुल खत्म हो गया था। और इसे अंदाजा भी यकीनी तौर पर था जो पाकिस्तान के अंदर हालात है कि मैं ऐसी बात निकालूंगा तो ये सब कुछ होगा। लेकिन वो मोमेंट ऐसा था, वो टाइम ऐसा था कि ये इतना ट्रिगर किया हुआ था, इतना ट्रिगर किया हुआ था कि इसने इंतहाई नाज़िबा अल्फाज मरीम साहबा के बारे में, खैर जानवर वाले अल्फाज इस्तेमाल किए, फिर फील्ड मार्शल के बारे में बड़े बड़े नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल किए। एक लम्हे के लिए खुद सोचेंगे बंदा कौन था। ये पाकिस्तान की जनाब मिडिल क्लास है, ये पाकिस्तान के वो लोग हैं जिनमें मेरा और आप सबका शुमार होता है। हमें गुस्सा है, हमें परेशानी है, हम सोफिस्टिकेटेड, हम वो नहीं हो सकते मम्मी डैडी बच्चे कि समथिंग इज बैड समथिंग इज गुड, माय बैड डे गुड डे। भाई ये हमारी हालत नहीं होती। हमारे पास रोजगार नहीं है, हमारे पास ट्रीटमेंट नहीं है, हमारे घरों के अंदर फितना फसाद पड़ा हो चुके, हम रोटी घर में पूरी नहीं कर पा रहे, तो हमारा रिएक्शन बड़ा डिफरेंट होता है। पाकिस्तान के मिडिल क्लास कौन ऐसे रिएक्ट नहीं करता। बंद दरवाजों के पीछे ये भी इसी तरह की गुफ्तगू करते हैं। लेकिन एक लम्हे के लिए सोचें, क्या पाकिस्तान के जो फील्ड मार्शल हैं कितनी बड़ी शख्सियत है, किस मुकाम के ऊपर, किस मर्तबे के ऊपर माशाल्लाह वो फाइज हैं। ये किसी भी फौजी मिलिट्री चीफ का या किसी भी शख्स का ख्वाब होता है। मरियम नवाज, चले जो भी तरीका था, यार आप चीफ मिनिस्टर हो, आप सीएम हो एक सूबे की, और पूरे निजाम ने घेर घार कर इस शख्स को गिरफ्तार किया, पुलिस की गाड़ी में इसकी तस्वीर बनाई, और उसके बाद इससे एक मुआजरत वाली वीडियो बनवाई गई है। उसकी आवाज कांप रही है, उसके चेहरे से महसूस हो रहा है कि उसके साथ जुल्म और ज्यादती हुआ है, और वो आकर कह रहा है कि मैं माफी मांगता हूं। और फिर वो मरियम साहबा के भी नारे लगा रहा है और पाकिस्तानी फौज के भी नारे लगा रहा है। मैं चाह रहा हूं कि आप वीडियो सुने और ये आप वीडियो देखें, ये बड़ी दर्दनाक वीडियो है, ये देखें। पाकिस्तान से माजरत चाहता हूं, और सीएम साहिबा जिंदाबाद, और फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। यार अब 10 दफा हमसे सीएम साहिबा या कोई भी जिंदाबाद करवाना चाहता है, 10 दफा 20 दफा हमसे करवा ले। इस वीडियो के अंदर सिर्फ एक सवाल होना चाहिए था कि सर आपको गुस्सा क्यों था, सर आपको मसला क्या था, सर आपको उस दिन परेशानी क्या थी, आप उस लम्हे सर क्यों ट्रिगर हुए, आखिर क्या चीज थी जो आपको बॉदर कर रही थी। और यकीन माने कि ये इस वीडियो मेरे ख्याल में 2 मिनट तक चली जाती, 3 मिनट तक। मैं इसकी तरफ से माजरत चाहता हूं जी आपसे, लेकिन एक लम्हे के लिए सिर्फ ये पूछ लेते कि चाचा जी थोड़े ना मसला की सी, परेशानी आखिर क्या थी। क्या ही बेहतर होता कि इन्हें बुलाया जाता, वाकईतन अवानों में बुलाया जाता, वाकईतन पाकिस्तान की बड़ी शख्सियत बुलाती कि सर आपने हमें गालियां दी हैं, आप पाकिस्तान की मिडिल क्लास है, आपके साथ मसला क्या है, परेशानी क्या है, घर के क्या हालात है, एक दफा पूछा जाता कि जनाब हुआ क्या है। लेकिन इसे चुका गया, पुलिस की गाड़ी में डाला गया, और फिर इसकी
اور توہین کی گئی, تذیق کی گئی, اور یہ پیغام, اور اس کے بعد یہ شیئر کر رہے ہیں کہ تمہاری بڑی ہوا نکل گئی ہے, حکمران خاندان. یعنی اندازہ لگا لیں یہ جو بیٹھے ہوئے اوپر لوگ ہیں بھائی, آپ کی نوکری کا مسئلہ نہیں ہے, آپ کے بچوں کی تعلیم کا مسئلہ نہیں ہے, آپ کے صحت کے مسائل نہیں ہیں, آپ کے کھانے کے پینے کے مسائل نہیں. جس سڑک میں جتنے پانی, گندے پانی میں وہ کھڑا تھا, مجھے ڈاؤٹ ہے کہ موٹر سائیکل پتہ نہیں اس کا گھر تک پہنچا یا نہیں پہنچا اس غریب کا, لیکن ویڈیو بنوائی گئی. الفاظ نامناسب تھے, لیکن یعنی مانا غلط ہے, نہیں ہونا چاہیے ایسے الفاظ آپ نہیں استعمال کر سکتے. لیکن یقین مانے میں نے خود پچھلے 1-2 ہفتوں میں مختلف جگہوں پر جا کر راولپنڈی کے اندر پبلک سروس کیے, لوگ اس سے بھی زیادہ غلیظ ترین گالیاں, بہت سارے لوگوں کی گالیاں تو ہم خود نکال کر لاتے, فلٹر کرتے ہیں, گھنٹہ ہمیں پہلے آنا پڑتا ہے تاکہ انہیں نکالیں, چونکہ چلائیں گے تو اس کے بعد نہ تو بندے بیچارے بچیں گے نہ ہم لوگ بچیں گے. یہ پاکستان کے لوگوں کے حالات ہیں. اب ناظرین ایک لمحے کے لیے سوچیں کہ کیا صرف اس شخص نے جو معافی مانگی ہے, کیا ہم سے بھی کبھی معافی مانگی گئی ہے اس ملک کے اندر, پاکستان میں کبھی ہم سے بھی معافی مانگی ہے؟ ہمارا جو استحصال ہوا, ہماری جو نوکریاں نہیں ملی, ہمیں جو روزگار نہیں ملا, ہم جو تعلیم پیسوں کی وجہ سے نہیں حاصل کر سکے, ہمیں جو انصاف نہیں ملا, ہمارے اوپر جو جعلی مقدمات ہوئے, جو جعلی کیسز ہوئے, ہماری جو مائیں بہنیں, جو ہمارے گھر کے بزرگ تھے وہ بغیر دوائی گولی کے, بغیر ٹریٹمنٹ کے, بغیر علاج کے دنیا سے چلے گئے, کیا اس نظام نے, پاکستانی گورنمنٹ نے, کسی سی ایم نے, کسی سسٹم نے ہم سے بھی کبھی معافی مانگی ہے؟ کبھی کیا پاکستان کے اندر معافی مانگی گئی؟ کہ پاکستان کے اندر کبھی بھی مینڈیٹ کا احترام نہیں کیا گیا؟ پاکستان کی جوڈیشری, پاکستان کے ججز نے کیا کبھی زندگی میں معافی مانگی ہے کہ جناب نسلیں گزر جاتی ہیں, ہمارا ایک کیس کا فیصلہ نہیں ہوتا, کہ صرف ایک عام آدمی کو اٹھایا جائے گا, گاڑی میں ڈالا جائے گا, ڈھالے میں ڈالا جائے گا اور وہ معافیا مانگتا پھرے. اور یقین مانے یہ آج اس کے ساتھ ہوئے, کل میں ہوں گا, کل آپ ہوں گے, اور ہم سب کو مجبور کیا جائے گا معافیا مانگنے کے, اور ہم معافیا مانگیں گے بھی, اور ہم نعرے لگائیں گے بھی. لیکن یقین مانے یہ جو اس چاچا نے کہا ہے, یہ پاکستان کی عوام کہہ رہی ہے, پاکستان کی مڈل کلاس کہہ رہی ہے. میں تھوڑا سا ریئیکشن چند ایک لوگوں کا آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں, اور وہ صرف یہ سائرہ بانو صاحبہ لکھتی ہیں, ڈر اور خوف دل میں بٹھانے کی کوشش پوری نہیں ہو رہی, جو لوگوں کے جذبات سن لیں تو چاچا کو بھول جائیں گے. پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد. اس کے بعد یہ جناب ایک اور ٹویٹ آیا ہے کہ دنیا بھر میں سوال اٹھایا جاتا ہے تو اس کا جواب ڈھونڈا جاتا ہے, جبکہ پاکستان میں پہلے سوال اٹھانے والے کو ڈھونڈا جاتا ہے, پھر اسے اٹھایا جاتا ہے, پھر سافٹ ویئر اچھا سافٹ ویئر میں ظلم کیا جاتا ہے, زیادتی کی جاتی ہے. بھائی وہ گالیاں کیوں دے رہا ہے؟ وہ پاگل ہے, اسے بجلی کا کرنٹ لگا ہوا ہے. آپ پوچھیں تو صحیح کہ چاچا آپ کی ویڈیو وائرل ہو گئی, تو پاکستان میں وائرل ترین بندہ ہے, تھوڑے نال مسئلہ کی ہے سی ایم صاحبہ جو دنیا بھر میں جا کر ویڈیوز بناتی ہے, ٹک ٹاک بناتی ہے, اور دنیا بھر میں جا کر شباش کر کے فلانی جگہ آتا. آپ کیوں نہیں پوچھ رہے لوگوں سے؟ کیا یہ آپ کی عوام نہیں ہے, یہ آپ کی رایا نہیں ہے, آپ کے لوگ نہیں ہیں؟ کیا آپ ان کے سامنے جواب دہ نہیں ہیں؟ کیا یہ آپ پر غصہ نہیں کر سکتے؟ کیا جس کے گھر میں روٹی نہیں ہے کیا سخت الفاظ نہیں استعمال کر سکتا؟ ٹیریبل, خوفناک ہے یہ ایسا محسوس ہو رہا ہے. یقین مانے کہ یہ شاید انسانوں کے رہنے والا ملک نہیں ہے جس طریقے کا یہ رویہ رکھا جا رہا ہے. ناظرین ایک اور میں آپ کو سٹیٹمنٹ دکھانا چاہ رہا ہوں. یہ نجم علی خان ہے, یہ ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ ہے, آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ ہے ان کا, اور یہ سرکاری ٹیلی ویژن پر بیٹھا ہوا ایک پولیٹیکل اوپینین میکر ہے. پاکستان کے پرائم سرکاری ٹیلی ویژن پر موٹی تنخواہ لے کر یہ بیٹھ رہا ہے. ٹائی کوٹ اس کی دیکھیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ بڑا سوفسٹیکیٹڈ بندہ, لیکن اس کی غلاظت کا اندازہ لگا لیں. ایمان مزاری صاحبہ کی ایک جعلی سٹیٹمنٹ جس میں لکھا ہوا تھا کہ میں بی ایل اے کے ہاتھوں مرنے والے پنجابیوں کو شہید نہیں سمجھتی. اب یہ صوبے کے یعنی ایک پروونس کے عام شہریوں کو, عام لوگوں کو جو اپنے بیوی بچے کے لیے کسی معاملے کو یا روزگار کے لیے وہاں پر بلوچستان کے اندر موجود تھے, ان کے ساتھ بسوں سے اتار کر انہیں نیوٹرلائز کیا گیا, انہیں ایلیمنیٹ کیا گیا. اور اس پر یہ لکھ رہا ہے ایمان مزاری صاحبہ کی جعلی سٹیٹمنٹ شیئر کرتے ہوئے, ہم تمہیں پاکستانی ہی نہیں سمجھتے. تو اس طرح کی یہ جعلی گھٹیا ترین سٹیٹمنٹ, اور یہ کیمپین چلا رہے ہیں, یہ بیج بو رہے ہیں, اور یہ جعلی انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کا لبادہ اڑا ہوا ہے. یقین مانے پاکستان کی ریاستی اداروں کو, پاکستان کے سائبر کرائم ونگ کو, پاکستان کے جو ایف آئی اے ہے, انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں, انہیں ان کے اوپر کیس کرنا چاہیے. مقدمہ ہوپ سو ایمان مزاری صاحبہ کریں, ان کے اوپر کیس کرنا چاہیے. بھائی یہ صوبائیت پھیلا رہے ہیں, یہ نفرت پھیلا رہے ہیں, اور یہ بیج بول رہے ہیں پاکستان توڑنے کا, اور یہ بیج لگاتار بوئے جا رہے ہیں, لیکن انہیں دیا جا رہا ہے جناب, شاید دی جا رہی ہے, اور سرکاری ٹیلی ویژن پر یہ سارے معاملات ان کے دیے جا رہے ہیں. ناظرین گنڈا پور صاحب نے چپ کر معاملہ رکھا ہے اور ایک طرف اٹھا کر پھینک دیا ہے. گنڈا پور صاحب کہتے ہیں کہ 90 دنوں میں عمران خان رہا نہ کیا گیا تو ہم نہیں یا تم نہیں. وزیر اعلیٰ گنڈا پور کا الٹیمیٹم, گنڈا پور 90 دن کا الٹیمیٹم دے رہا ہے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو کہ 90 دنوں میں خان رہا نہ ہوا تو ہم یہ کر دیں گے, ہم وہ کر دیں گے. یہ گنڈا پور صاحب خود نہیں کہہ رہے, یہ ان سے کلوایا جا رہا ہے, اور گنڈا پور اصل میں کسی اور کی طرف سے کھیر رہا ہے. کیا آپ کو یا پاکستان کے عام شہری کو نہیں پتا کہ عمران خان تحریک کے بارے میں بات چیت کیوں کر رہا ہے؟ عمران خان کی بہن کیوں کہہ رہی ہے کہ 5 اگست تحریک کا پیک ہوگا, اور عوام سڑکوں پر نکلے کہ عوامی دباؤ بنے, اس کے بعد جا کر ڈسکشنز ہوں, نیگوسیشنز ہوں یا ٹیبل ٹاک ہو, اور اس کے بعد ہم آگے بڑھے. دوسری بات یہ دیکھیں کہ جب بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اگر بیک ڈور بھی آپ نے بات چیت کرنی ہو تو یہ پبلکلی نہیں اناؤنس کیا جاتا. یعنی آپ کے اندر اتنی جرت دلیری یا اگر بہادری یا پھر آپ کی کوئی سیاسی بصیرت یا سمجھ یا سنجیدگی ہوتی تو آپ ابھی تک نیگوشیٹ کر رہے ہوتے, آپ کوئی نہ کوئی ڈسکشن کر رہے ہوتے, آپ کوئی نہ کوئی سولوشن 1 2 3 کر کے نکال چکے ہوتے.
لیکن آپ کو اسٹیبلشمنٹ جب چاہتی ہے استعمال کرے. گنڈاپور کو وہ ڈبا بنایا انہوں نے, جب دل کرتا ہے ڈھول بجاتا ہے, گنڈاپور ڈم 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 کرتا ہوا آتا ہے اور اس کے بعد بالکل یہ پھس ہو جاتا ہے. ویری یعنی یہ نائیو قسم کی پولیٹیکل موومنٹ. اور میرے خیال میں گنڈاپور صاحب بھی یہ طے کر چکے ہیں کہ مستقبل انہوں نے کسی اور کے سارے پر یا اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر ہی لڑنا ہے, لہذا پولیٹیکل موومنٹ یا عوام میں مقبولیت یا عوام کے اندر کوئی بھی سوچ فکر نہ تھے. گنڈاپور اگین ویری ویری فلاپ شو جو انہوں نے نقصان پہنچائے. لیٹس سی یہ معاملات کس طرف جاتے ہیں. لیکن گنڈاپور صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں 90 دنوں کا الٹیمیٹم دیتا ہوں, اور عمران خان نے کہا تھا کہ 5 اگست تک تحریک پیک پر جانی چاہیے, تو پیک پر جائے گی, پتہ نہیں اب کتنی پیک پر جائے گی. خیال رکھیے گا ناظرین, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.